تھانہ سٹی کہروڑ پکا پولیس کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کاروائیاں، دو شراب فروش گرفتار، ملزمان کے قبضے سے 150 لیٹر دیسی شراب، 90 لیٹر لہن اور چالو بھٹی برامد۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے قاضی مباس بلوچ کی رپورٹ میں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ملک جمیل ظفر کی ہدایت پر ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ تھانہ سٹی کہروڑ پکا پولیس نے ایس ایچ او اختر حسین شاہ کی سربراہی میں منشیات فروش کے خلاف کاروائی کرتے ہوئے منشیات فروش آصف کو شراب کشت اور منشیات فروش ساجد کو شراب فروخت کرتے ہوئے گرفتار کر کے ملزمان کے قبضے سے 150 لیٹر دیسی شراب، 90 لیٹر لہن اور چالو بھٹیاں برامد کر کے تھانہ سٹی کہروڑ پکا پولیس نے مقبل پر اشتہاری کی گرفتاری کے لیے کبا خانہ پر چھاپا مارا۔ شہری فرار ہو گیا اور رنگ رلیاں مناتے ہوئے جوڑوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمہ درج کر کے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ملک جمیل ظفر نے گرام پیشہ عناصر کے خلاف کاروائیاں کرنے پر تھانہ سٹی کہروڑ پکا پولیس ٹیم کی کارکردگی کو سراہا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ کاظم عباس بلوچ، رانس نیوز۔